محمد کے شہر میں پھر کرم ہو گیا ہمیں مدینے چلا پھر کرم ہو گیا ہمیں مدینے چلا میں والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا اے نور خدا آ کر جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جائے